अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप खुश रहें, आबाद रहें। खुदा की ज़ात आप पर अपनी इसी तरह रहमतें बरसाता रहे। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वालों को अल्लाह पाक हिदायत अता फरमाए। और जो पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए हमेशा मसरूफ़ रहते हैं, खुदा की ज़ात उन पर भी अपनी रहमतें बरसाए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक जो है वो ज़रूर शेयर करें, और इस पे अपनी राय का इज़हार करें। बंदा अपने घर में अपने बेड पर सोकर उठकर वॉशरूम नहा धोकर फ्रेश होकर, मतलब ऐसे होता है कि ये जो घर होता है एक खुदा की बहुत बड़ी रहमत होती है। और वो दीवारें और वो बेड और वो आपकी फीलिंग, वो आपका वॉशरूम, वो आपका नहाना, वो आपका टॉवल, इसमें खुदा की ज़ात ने एक अपना ही वो रखा हुआ है। आधा फ्रेशनेस तो आपको यही दे देगा। आप अच्छे होटल में, महँगे होटल में, बड़े शहर में, लेकिन घर वाली गल जड़ी है ना, वो नहीं बनती, इसमें कोई शक नहीं है। वो आपको मेरे भी चेहरे पे नज़र आ रही होगी। बट एनी हाउ, अब लोग चलिए ज़रा वीलॉग की तरफ। दोस्तों, पीटीआई जो है वो हवाओं में उड़ रही थी। उनका ख्याल था कि गुज़श्ता दिनों जब बैरिस्टर गौहर ने जप्फी डाली थी जनरल आसिम मनीर को, ते इन्हां दी गल हो गई थी। वो मतलब बताने की कोशिश कर रहे थे हर जगह पे कि साडी गल हो गई है। ये कह रहे थे कि हुकूमत खत्म, अब नून लीग का दौर खत्म, हमारा दौर शुरू होने वाला है, और एक दफा फिर इमरान खान पीटीआई लाडला बनने की तरफ चल रही है। यानी कि जो इनका इनकलाब है वो सिर्फ एक जफ्फी की हद तक था कि जैसे ही जफ्फी डालेंगे तो सारे मामला जो है वो ठीक हो जाएंगे। लेकिन चंद लम्हों की खुशी थी। पहले इस पर सर्जिकल स्ट्राइक 190 मिलियन पाउंड के इसके फैसले ने की थी कि अगर ऐसी कोई बात होती, और जिस लिए कहा जा रहा था कि 3 दफा जो फैसला है वो मनसूख किया गया, नहीं सुनाया गया, जज साहब ने कहा कि अभी मैं मसरूफ हूँ, फिर एकदम ये करने से मेरे ख्याल में हर चीज जो है वो क्लियर हो गई। किसी जगह ते कोई गल नहीं हुई। अब एक और पेशरफ्त हुई है। अंसार अब्बासी के मुताबिक हुकूमती ज़राए ने दावा किया कि आर्मी चीफ और पीटीआई के रहनुमाओं की मुलाकात के हवाले से वज़ीर आज़म को ब्रीफ कर दिया गया है, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ज़ाहिर है बॉस हैं, तो उनको बता दिया गया है कि ये बाहर जिस किस्म की जितनी बातें चल रही हैं, उनसे किसी किस्म का कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ एक ज़ाहिर है दहशतगर्दी के हवाले से जो भी था वो एक मुलाकात थी। और तफसीलात के मुताबिक आला तरीन हुकूमती ज़राए का दावा है कि आर्मी चीफ और पीटीआई रहनुमाओं की गुज़श्ता दिनों होने वाली बिला शेड्यूल मुलाकात में जो बात हुई, इस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफ कर दिया गया। आला तरीन हुकूमती ज़राए ने कहा कि इस मुलाकात में आर्मी चीफ ने पीटीआई रहनुमाओं से इनके पार्टी मसाइल को सुना, और फिर कहा को इन वो मामलात में नहीं पड़ेंगे। कि आर्मी चीफ ने पीटीआई रहनुमाओं से इनकी पार्टी मसाइल को सुना, और फिर उनसे कहा कि वो इन किसी किस्म के मसाइल में नहीं पड़ेंगे, और ना ही उन्होंने मेरे ख्याल में इस किस्म की कोई हामी भरी है कि इमरान खान साहब जो है वो बाहर आ जाएंगे, हम उनको वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे, और पीटीआई के रहनुमा जो हैं उनको हम लोग मौजें ही मौजें करा देंगे। तो इस किस्म की कोई बात नहीं हुई। ये बात उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को बता दी। एस्टेब्लिशमेंट ने वज़ीर-ए-आज़म को इत्मीनान में लेकर पीटीआई को ताकतवर पैगाम दिया है कि जो मर्जी कर लो, बात सियासतदानों से ही करनी पड़ेगी, चाचू से ही बात करनी पड़ेगी, हुकूमत से ही बात करनी पड़ेगी, रास्ता नहीं मिलेगा, जो मर्जी कर लो। देखें, ये बात पहले दिन से हम कहते आ रहे हैं, और अगले 100 साल तक भी कहते रहेंगे कि सियासतदानों से ही एक दूसरे को बात करनी चाहिए। देखें, ये किरदार हैं, यहाँ पर जो पाकिस्तान बनाने वाले किरदार थे, वो भी नहीं रहे। फिर उसके बाद एक और लहर आई जिसमें बड़े-बड़े नाम गुजरे, ज़ुल्फ़िकार भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, वो भी नहीं रहे। जो मौजूदा वाले हैं, इनकी भी एक लाइफ लिमिट खुदा की ज़ात की तरफ से बनाई गई है, जिसमें मैं और आप भी शामिल हैं, मेरे और आपके माँ-बाप, बच्चे सब शामिल हैं। तो अगले 100 साल के बाद भी मेरे ख्याल में अगर यही चीज़ें रहती हैं, जमहूरियत ही सबसे ताकतवर जो कि अब तक का दुनिया का राजुल वक़्त है, तो फिर आपको सियासतदानों से ही बात करनी पड़ेगी। और अगले 4 साल तो फिर चाचू हैं ही हैं। चाचू से ही बात करनी पड़ेगी, क्योंकि चाचू ने जो जीना हराम किया हुआ है, मुल्क की इकॉनमी सीधी पटड़ी पे डाली हुई है। आपके पास कोई चॉइस ही नहीं है कि आप चाचू से बात ना करें। इधर ट्रंप ने हलफ उठाया, यूथिए टीवी के सामने ऐसे पॉपकॉर्न और 7 अप, कोका कोला लेकर बैठ गए कि छड्ड गल्लां दो। और वो खिताब जैसे ही शुरू होगा, और वो आपकी फ़िल्म में जब आप पॉपकॉर्न लेके बैठे होते हो, तो एक हिस्सा ऐसा आता है जिसमें आप अपने जज़्बात पर काबू नहीं रख सकते, और फिर उस वक़्त हर वो हरकत करते हैं जो खुशी में इंसान कर सकता है। तो यूथिए भी इमरान खान का नाम सुनने के लिए टीवी के सामने ऐसे जम कर बैठे कि वो जैसे ही वो लम्हा आए और वो कहे कि फ्री इमरान खान, तो वो फिर पॉपकॉर्न और 7 अप छत्ता च मारन
لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. عمران خان کے حوالے سے بات ضرور ہوئی, لابنگ کی ہوئی تھی, لیکن ٹرمپ نے یوتھیوں کو میرے خیال میں نامراد ہی چھوڑ دیا کہ بھجن تسی اپنے اپنے گھر جڑا جڑا کام کر رہے ہو کرتے رہو, ساڈا تو نہ کوئی تعلق نہیں ہے. ایک ذکر ہوا ہے, وہ آگے جا کے بتاتا ہوں. پھر یوتھیے بھی یہ امید لگا کر بیٹھے تھے کہ ٹرمپ عہدہ سنبھالتے ہی سب سے پہلا آرڈر جو ہے وہ فری عمران خان کا کرے گا, اور ٹرمپ نے وہ نہ کیا. اچھا, جو سب سے بڑی بات ٹرمپ نے کی اس حوالے سے, جو عمران خان صاحب اور اس کے دوستوں کے منہ پر ایک بہت بڑا تھپڑ تھا, خاص طور پہ رچرڈ گرنیل, عمران خان اور سارے لوگوں کے. ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ میں دو ہی جو ہے وہ چلیں گے, جسے کہتے ہیں کہ یہ جو درمیان میں جو ایک عمران خان ٹائپ اور رچرڈ گرنیل ٹائپ لوگ ہیں نا, ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. میل اور فیمیل یہ دو ہی نسلیں ہیں امریکہ میں, تیسری کوئی نسل نہیں ہے. اب یہ جو جن کو بڑا آسرا تھا, امید تھا رچرڈ گرنیل کا, وہ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے تو رچرڈ گرنیل کو اڑا کے رکھ دیا, اور پھر ظاہر رچرڈ گرنیل کے اڑنے کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب خود بخود ہی اڑ گئے ہیں. تو امریکہ میں اس وقت جی دو ہی لکھی جائیں گی, یا مسٹر یا مسز. یہ جو درمیان والا سلسلہ ہے نا, یہ میرا خیال ہے اڑا دیا پہلی تقریر میں. تو یہ تو میرے خیال میں عمران خان صاحب اور ان کے حواریوں کے لیے ایک بری خبر ہے. امریکی صدر ٹرمپ نے حلف اٹھاتے ہی پہلے روز سابق جو صدر جو بائیڈن کے 78ویں صدارتی اقدامات کو منسوخ کر دیا, اور متعدد نئے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے, لیکن ایک بھی آرڈر عمران خان کی رہائی کا نہیں تھا. ظاہر ہے ایک تو انہوں نے جو بہت بڑی جو آس اور امید تھی وہ توڑی ہے, اور دوسری طرف ایک اور جو یوتھیوں کے لیے سرپرائز تھا. پاکستان ایک بڑا ملک ہے, اس میں وزیر اعظم, اس میں صدر, اس میں بہت سے وزراء, وزرائے خارجہ, ڈپٹی پرائم منسٹر, بہت سارے عہدے ہیں. لیکن محسن نقوی امریکہ گیا, اور اس نے مطلب پروپوگنڈا کر رہے تھے کہ نقوی صاحب جو ہیں وہ امریکہ میں نہیں ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف باری تقریب کے بعد کیپٹل ون ارینا میں تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس میں ٹرمپ کے حامیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. پولیس سمیت مختلف اداروں کے دستوں کے جانب سے نو منتخب صدر کو سلامی دی, اور وہاں پر محسن نقوی موجود تھا. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ پیسے دے کر, یا وہاں پر آپ پر وہ مطلب کہ آپ کو پتہ ہی ہے جو بھی سلسلے ہوتے ہیں, لیکن وہاں پر محسن نقوی صاحب کا ہونا میرے خیال میں یوتھیوں کے لیے ایک بہت بڑا تمانچہ تھا, کیونکہ آخری وقت تک یہ نام کسی کو پتا نہیں تھا. 4-5 گھنٹے پہلے بھی محسن نقوی کے نام کا نہیں پتا تھا کہ محسن نقوی صاحب وہاں پہ شرکت کر رہے ہیں, کیونکہ آفیشلی اگر دیکھا جائے تو پھر کسی کو بھی کوئی دعوت نہیں تھی, کوئی بھی نہیں گیا وہاں پر, لیکن نقوی صاحب وہاں پر موجود تھے. اور یوتھیوں کو سب سے بڑا مسئلہ ہے ہی نقوی سے, کیونکہ یوتھی سمجھتے ہیں کہ اس ساری گیم کو, اس سارے رولے کو, اس سارے چکر کو کرنے والا جو ہے گولی کیوں چلائی, اور اس کے علاوہ بہت سارے 9 مئی والے معاملے پہ بھی اس وقت, اور یہ وہ کہ ان کو تو تکلیف ہی محسن نقوی سے. تو محسن نقوی کو ظاہر ہے جو امریکی انتظامیہ ہے وہی بلاتے ہیں, وہی خط لکھتے ہیں, وہی کارڈ بھیجتے ہیں, وہی بہت ساری چیزیں کرتے ہیں. تو اگر انہوں نے محسن نقوی کو بلایا یا محسن نقوی وہاں پہ انوائٹ تھا, تو پھر یوتھیوں کے لیے تو یہ بری خبر ہے نا. پھر یوتھیوں کا جو دشمن ہے, یوتھی جس کے لیے نرم گوشہ نہیں رکھتے, وہی امریکی صدر کی تقریب میں موجود تھا. یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. خیر اینی ہاؤ, اب ہم یوتھیوں سے صرف اور صرف ایک جو ہے وہ ایک افسوس کر سکتے ہیں کہ یار تانوں اللہ صبر دے, اللہ تعالیٰ تواڈے جڑے جذبات نے انہاں دا اگلا سفر آسان فرمائے. اس سے زیادہ ہم یوتھیوں کے لیے اور کیا کہہ سکتے ہیں. ٹرمپ کے عہدہ سنبھالتے ہی حکومت پاکستان کا موقف آ گیا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ ہمارے سیاسی لوگوں نے امریکہ سے خواہشیں وابستہ کر لی ہیں. خواجہ آصف نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھانے کے بعد تعمیری تقریر کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے سیاسی لوگوں نے امریکہ سے خواہشیں وابستہ کر لی. امریکیوں کو اپنی ترجیحات اور مفادات ہیں, اگر کسی امریکی نمائندے کا بیان آتا ہے تو پاکستان ہینڈل کر لے گا. وزیر دفاع نے مزید کہا کہ برسٹر گوہر کو جواب دے دیا, سیاسی امور پر سیاستدانوں سے بات کرے, اور برسٹر گوہر کے آرمی چیف سے دہشت گردی کے متعلق بات چیت ہوئی. اچھا, یہ دو چیزیں ہیں جو خواجہ آصف صاحب ہے, ظاہر ہے حکومتی تگڑے وزیر ہیں جو ہر جگہ پہ آپ کو مطلب کہ وہ حکومت کا موقف جو ہے وہ پیش کرتے نظر آتے ہیں. تو انہوں نے کہا ہے ایک تو یہ جو ٹرمپ کی تقریر ہے یہ بڑی تعمیری تقریر ہے, اور جس قسم کی کواسیں امیدیں لگائے بیٹھے تھے یوتھیے وہ پوری نہیں ہوئی, اور وہ امریکہ جو ہے پاکستان سے سٹیٹ ٹو سٹیٹ بات کرے گا, اور سٹیٹ ٹو سٹیٹ معاملات چلیں گے. اور دوسرا جو آرمی چیف ہے انہوں نے وزیر اعظم کو بریف کر کے یہ جو کہہ رہے تھے کہ ساڈی گل ہوگی ہے, انہوں نے بھی اپنے گھر والے پاسے چھڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.
اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے، یہی ہماری دعائیں ہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں شیئر کریں۔ عمران خان کو رہائی کا پروانہ جاری نہ ہو سکا، اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ نہیں کہا کہ فری عمران خان، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اور وزیر اعظم کی جو بریفنگ دی گئی ہے آرمی چیف کی طرف سے کہ تحریک انصاف سے ملاقات پیورلی دہشت گردی اور اس معاملات پر تھا، اس پر بھی آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ٹرمپ نے جو ایک بہت بڑی بات کی ہے، شاید آپ لوگوں کی نظر سے گزری کہ نہیں گزری، امریکہ میں 2 ہی جینڈر ہوں گے، ایک میل اور دوسرا فیمیل، تیسرا کوئی جینڈر نہیں ہوگا۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ یوتھیوں کے لیڈر کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے وہاں پر؟ کیونکہ یوتھیوں کا جو لیڈر ہے وہ بھی بول کے تو نہیں، لیکن میل فیمیل تو اپنے ساتھ اس کو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ دونوں میں سے لکھنا پڑتا ہے، لیکن ایکچولی اس کے جو شوق ہیں وہ ان کو تو ٹرمپ نے ویسے ہی ناپسندیدہ قرار دیا گیا ہے۔ اور اگر ناپسندیدہ قرار دیا ہے کہ صرف اور جینڈر اور جو ہے وہ میل اور فیمیل ہی ہیں، تو اس سے کتنا تکلیف ہوئی ہوگی یوتھیوں کے لیڈر کو، اور یوتھیوں کے لیڈر کو رچرڈ گرنیل کو کتنی تکلیف ہوگی یہ تو آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو ٹرمپ جو بہت لوگوں پر بھاری گزرا ہے، جیسے اس نے آتے ہی امریکی انتظامیہ کو بھی ایک بہت بڑا سرپرائز دیا ہے۔ ظاہر ہے امریکہ ایک قانون جہاں پر قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے ریاست امریکہ جانا جاتا ہے، تو آج جب آئے اور انہوں نے 1500 لوگوں کو مطلب ایک ہی دھچکے میں جو ہے وہ فارغ کر دیا، مطلب یہ ایک سرپرائز ہے۔ لیکن دوسرا سرپرائز ہے کہ صرف جینڈر 2 ہوں گے، میل اور فیمیل۔ میرے خیال میں یہ بہت بڑا دھچکا ہے جو نہیں بھولنے لگے یوتھی۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔